मगर मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आज आपको बताएंगे कि हमारे जाने के बाद इबलीस की औलाद आएगी। अबू जहल अबू लहब की नाजायज औलाद आएगी। यजीद के मुर्दार दिल रखने वाले भी आएंगे और आकर बोलेंगे बीजेपी है, भाजपा है, उसको क्या करेंगे। तो आप क्या जवाब देंगे उन लोगों को जब वो लोग भाजपा कहेंगे? तो आप बोलेंगे भाजपा को अगर मुबारकपुर से कोई हरा सकता है तो उसका नाम क्या है बताओ। जो भाजपा को यहां से हरा सकता है उसका नाम क्या है बताओ। बताए तो कौन मियाँ हमें वोट दे तो जान ले यहाँ गांव का जौन हिंदू अगर दूसरे तरफ जात बा तो कि जान लो ओकरे अंदर मियाँ के खून दौड़त बा। वो गद्दार है, वो जयचंद की नाजायज औलाद है। अबू जहल अबू लहब की नाजायज औलाद आएगी। वो अपने बाप की हराम खोर औलाद है। इतना अत्याचार होने के बाद भी हिंदू अगर दूसरे तरफ जाता है तो उसको सड़क पर मुंह दिखाने लग नहीं रखना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं एक सीरीज़ चला रहा हूं जिसमें मुल्क भारत के सबसे बड़े गद्दार मुसलमानों के दरमियान में बैठे एक ओवैसी नाम के शख्स, ज़मीन माफिया इब्ने ज़मीन माफिया असदुद्दीन ओवैसी, मेंबर पार्लियामेंट, जिसके अपने जहन्नमी होने का भरपूर सबूत है, खाइन होने का भरपूर सबूत है और उसके बदकिरदार होने का सबूत है, सूदखोर और अपने अहल खाना से ज़ना करने का इर्तिकाब का उसके ऊपर जुर्म आयद है। वो शख्स अगर तारीख़ को पढ़े बगैर, कुरान और हदीस को पढ़े बगैर और अपनी गिरबान में झाँके बगैर वो सहाबा और ताबाई और तबा ताबाइन पर गालियों का जमघटा लगाता है तो उससे बड़ा मलऊन शख्स कोई और नहीं हो सकता। आने वाले चंद मिनट में आप लोगों को मैं एक वीडियो दिखाऊंगा, उसमें आप ये चीज़ साबित करेंगे कि ये वो शख्स, ये मलऊन, ये मुनाफिक असदुद्दीन ओवैसी जिसका नाम है, वो अपने अलावा किसी भी वोट देने वाले को अबू लहब अबू जहल की औलाद बताता है और नऊज़ बिल्लाह यजीद बिन मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को की औलाद बताता है और पता नहीं क्या क्या बताता है, जबकि इस शख्स को कुरान की एक आयत इस शख्स को नहीं पता है कि कुरान की एक आयत की बदौलत ये शख्स जहन्नमी है, ये असदुद्दीन ओवैसी मलऊन है और इसके सारी चीखों पुकार और इसके आबा व अजदाद के सारे चीखों पुकार जहन्नम और उसकी लानत का ये लोग मुर्तकिब हैं। ये सूदखोर 8, 10 या 12 ब्रांचेस सूदी बैंक का चलाने की वजह से, अभी गुज़िश्ता रोज़ मैंने एक वीडियो एक खातून का पेश किया था, उस खातून ने बताया था कि इस शख्स ने उसका जीना हराम कर दिया है। वो खातून लोगों के घरों में काम कर करके इस शख्स को सूद प्रोवाइड करती है और ये सूद पर सूद लेता जा रहा है, जबकि खुली हदीसों और खुली कुरान की आयतों का मुर्तकिब होता है ये शख्स अल्लाह और उसका रसूल के दुश्मन होने के बावजूद भी। और आखिर क्यों ना हो, एक अल्लाह और उसके रसूल के खाइन दुश्मन का ही अमल हो सकता है कि वो सहाबा और इब्ने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम को गालियां दे। जो आयत मैं पढ़ करके अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन इस शख्स को, इस लाइन मुनाफिक शख्स को जो मैं बताना चाहता हूँ, उसका तर्जुमा कुछ इस तरह से कि फिर अगर तुम इस पर अमल ना करोगे तो ये चीज़ ऐलान जंग सुन लो अल्लाह की तरफ से और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, और अगर तुम तौबा कर लोगे तो तुमको तुम्हारा असल अमवाल मिल जाएगा, न तुम किसी पर जुल्म करने पाओगे और न तुम पर कोई जुल्म करने पाएगा। यानी कि उस सूदखोर के बारे में ये बहुत बड़ी लानत बताई है
کہ اگر کوئی شخص سود کا کاروبار کرتا ہے، اور کاروبار تو چھوڑ دیجیے، یہ پوری طرح سے تاجر ہے اسد الدین اویسی، اور یہ شخص گالیوں کی بوچھاڑ لگاتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ یزید رحمہ اللہ تعالیٰ کو یہ گالیوں سے نوازتا ہے اور ان کو بری طرح سے القاب سے نوازتا ہے، جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، یزید رحمہ اللہ تعالیٰ عنہ رحمہ اللہ جو میں کہہ رہا ہوں، اس چیز کا تمام کتابوں پر اجماع ہے، اور بڑے بڑے علماء جو کہ مفتیان کرام ہیں جو کہ گزر چکے ہیں، انہوں نے بھی رحمہ اللہ تعالیٰ بتایا ہے یزید ابن معاویہ رضی اللہ عنہ کو۔ اور ابھی فی الحال ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے بھی یزید رضی اللہ عنہم کا بارہا ذکر کیا ہے، اور یہ حدیث ہے جس کی وجہ سے جنتی بتایا ہے یزید رحمہ اللہ تعالیٰ کو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کی پہلی فوج جو قیصر کے شہر قسطنطنیہ پر جنگ کرے گی ان کے لیے مغفرت ہے، اور اس جنگ اور اس محاذ کا سپہ سالار یزید بن معاویہ رحمہ اللہ تعالی عنہ ہے۔ یہ ملعون شخص ان سب کتابی باتوں کو، ان سب تاریخی باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے، قرآن کے احادیث کے فرامین کو مد نظر نہ رکھتے ہوئے، یہ صحابہ کو اور ابن صحابہ کو گالیاں دیتا ہے، جن کے تعلق سے بڑے بڑے احادیث تو میں نے سنا دی۔ میں کئی ایک اقوال سنانا چاہتا ہوں کہ یزید بن معاویہ کو برا کہنے والا شخص غور کرے۔ حدیث ہے کہ میری امت کا پہلا لشکر جو قیصر کے دارالحکومت قسطنطنیہ پر چڑھائی کرے گا وہ بخشا ہوا ہے۔ سیدنا محمود بن ربیع فرماتے ہیں اس لشکر کا امیر یزید بن معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ امام غزالی کے نزدیک یزید رحمہ اللہ قتل حسین سے بری ہیں، اور یزید کے لیے رحمہ اللہ کہنا مستحب ہے۔ یزید کے متعلق علامہ اشرف سیالکوٹی بریلوی کا موقف ہے، انہوں نے کہا کہ آگے شیعہ کتب نے، انہوں نے لکھا کہ آگے شیعہ کتب سے ثابت کرتے ہیں کہ حسین اور یزید رحمہ اللہ کی بیعت، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یزید رحمہ اللہ کی بیعت کے لیے تیار تھے۔ لکھتے ہیں کہ امیر المومنین یزید کے پاس جا کر اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں دے دیں گے، یزید میرا چچا زاد بھائی ہے، میں اس کے ہاتھ میں ہاتھ دیتا ہوں، وہ میرے متعلق جو فیصلہ کریں گے اسے حق ہوگا، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ جس حال میں ہے اس کے باوجود وہ ابن زیاد اور اس کے ساتھیوں کی نسبت سے زیادہ رافت اور رحمت سے پیش آئے گا۔ مولانا محمد رافع صاحب اپنی کتاب سیرت حضرت امیر معاویہ میں یزید بن معاویہ امیر جیش کی فضیلت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نماز جنازہ یزید نے پڑھایا۔ اسی طرح سے محمود بن ربیع نے لکھا کہ میں نے یہ حدیث ابو ایوب انصاری کے سامنے بیان کی، یہ روم کے اس جنگ کا ذکر ہے جس میں آپ رضی اللہ عنہ کی موت واقع ہوئی، اور فوج کے سردار یزید بن معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ جلال الدین سیوطی نے حدیث بیان کی کہ امیر خلافت غالب رہے گا جب تک کہ 12 خلیفہ نہ گزر جائے جو سب قریش سے ہوں گے اور جن پر تمام امت کا اجماع ہوگا۔ امام احمد نے لکھا کہ امیر ہمیشہ صالح رہے گا، 12 خلیفہ نہ گزر جائے، اس میں یزید بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر نے کہا کہ ہم نے یزید کی بیعت اللہ اور اس کے رسول کے نام پر کی ہے، اور جو کوئی یزید کی بیعت توڑے گا تو اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ حمدہ القاری کے مصنف نے لکھا کہ یزید بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرزمین میں جہاد کرتا رہا، یہاں تک کہ سرزمین قسطنطنیہ تک جا پہنچا، اور اس کے ساتھ اکابرین صحابہ کی ایک جماعت تھی۔ تو ان ساری باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے میں اس لعین شخص جو کہ صحابہ اور ابن صحابہ کو گالی دیتا ہے اور اپنے ساتھ نہ کھڑے ہونے والوں کو، اپنے خلاف ووٹ دینے والوں کو یزیدی بتاتا ہے، اور تمام طرح کی ملعونیت اس کے اوپر خود غالب ہے۔ اللہ اور اس کے رسول کا یہ مجرم مرتکب ہو چکا ہے، یہ منافق ثابت ہو چکا ہے۔ جیسا کہ بتاتے ہیں کہ جب منافق جھگڑا کرے گا تو وہ پھٹ پڑے گا، ٹھیک اسی طرح سے یہ جو اسد الدین اویسی صاحب ہیں وہ اپنے پھٹ پڑنے کے مجاز میں اس قدر آگے نکل جاتے ہیں کہ ان کو یہ چیز اندازہ نہیں ہوتا کہ وہ صحابہ کو گالی دے رہا ہے، وہ خود منافق ہو رہا ہے، وہ خود جہنمی اور ملعون قرار پایا ہے حدیث و قرآن کی روشنی میں۔ تو یہ کس نوعیت سے اور کس سبب سے یہ
صحابہ اور ابن صحابہ کو گالی دیتا ہے، لہٰذا اس طرح سے یہ شخص اللہ اور اس کے رسول کا دشمن، صحابہ اور ابن صحابہ کا گستاخ قرار پاتا ہے۔ یہ اس کی روش اسی طرح سے ہے جس طرح سے کہ آج کے وقت میں بھاجپائیوں کا، RSS والوں کا گالیاں دے کر کے، اس میں ایک ویڈیو بھی اٹیچ ہے، گالیاں دے کر کے یہ اپنے حق میں ووٹ مانگ رہے ہیں، ٹھیک اسی طرح سے یہ شخص بھی اپنے حق میں نہ کھڑے ہونے والوں کو طرح طرح کے غلط القاب سے نوازتا ہے۔